ضربه عقل
مثل ضوء الشمس، جس نے قرآن عظیم کو حفظ کیا، قرآن عظیم کو یاد کیا اور اس کے مطابق عمل کیا، تو پروردگار عالم اس کے والدین کو قل بسا والداہ یوم قیامت تاجن ذوہ احسن من ذو الشمس، اس کے والدین کو قیامت کے دن ایک ایسا تاج پہنایا جائے گا کہ اس کی چمک دمک اور اس کی روشنی سورج کی روشنی سے بہتر ہو۔ آپ اندازہ لگاؤ کہ جب حافظ کے والدین کی یہ عظمت ہے، حافظ کے والدین کا یہ مقام ہے، تو جس نے اپنے سینے میں قرآن کو محفوظ کیا اس کی عظمت شان کا کیا عالم ہوگا۔ قرآن عظیم کو اپنے سینے میں محفوظ کرنا کوئی معمولی کمال نہیں ہے۔ ہم نے اس امانت کو آسمان پر پیش کیا، زمین پر پیش کیا، پہاڑوں کو پیش کیا، لیکن یہ سب کے سب اس بارے گرہ کو اٹھانے سے منکر ہو گئے، لیکن انسان نے اس بارے گرہ کو اپنے سینے میں محفوظ رکھا، اس کو اٹھا لیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن عظیم کے بوجھ کو برداشت کر لینا یہ سب کی بس کی بات نہیں ہے۔ آسمان اگر قرآن کے بوجھ کو برداشت کرنا چاہے تو برداشت نہیں کر سکتا، زمین اس کے بوجھ کو اٹھانا چاہے تو اٹھا نہیں سکتی، پہاڑ اس کے بوجھ کو برداشت کرنا چاہے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر اس قرآن کو ہم پہاڑ پر اتار دیں تو پہاڑ اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو جائے، ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے۔ لیکن پروردگار عالم کا احسان عظیم ہے کہ جس بوجھ کو آسمان نہ اٹھا سکا، جس بوجھ کو زمین نہ اٹھا سکی، جس بوجھ کو پہاڑ نہ اٹھا سکا، اس کو اپنی جماعت کا بچہ بچہ اپنے سینے میں محفوظ کرتا۔ یہ قرآن کی عظمت، اور قرآن کی عظمت کی حیثیت سے دیکھو کہ قرآن عظیم میں ہر چیز کا بیان ہے، ولا عقل ولا یابس الا فی کتاب مبین، اللہ نے ہر خشک و تر کو کتاب مبین میں جمع فرما دیا۔ ہمارا دماغ وہاں تک پہنچے یا نہ پہنچے، لیکن ہمارا ایمان ہے کہ قرآن عظیم میں ہر چیز کا بیان ہے۔ ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، ہم نے اے نبی آپ پر ایسی کتاب نازل فرمائی جس میں ہر چیز کا بیان ہے۔ قرآن عظیم میں ہر چیز کا بیان ہے۔ دنیا کی وہ کون سی کتاب ہے کہ جس میں ہر چیز کا بیان ہو؟ پروردگار عالم نے جس طرح اپنے حبیب کو تمام اولین و آخرین کا علم دے کر منفرد اور بے مثال بنایا، اسی طرح اس حبیب پر جس کتاب کو نازل فرمایا اس کتاب میں بھی تمام چیزوں کے علم کو جمع کرنا۔ حضرت علی کی خدمت میں ایک یہودی آیا، اس کی تھوڑی پر داڑھی کے چند بال تھے اور حضرت علی کی داڑھی گھنی اور بڑی تھی۔ اس نے کہا ہے علی، تو مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ قرآن عظیم میں ہر چیز کا بیان ہے؟ حضرت علی نے فرمایا بے شک قرآن عظیم میں ہر چیز کا بیان، جب اللہ نے فرما دیا کہ قرآن میں ہر چیز کا بیان ہے تو ہمارا ایمان۔ اس نے کہا میری مختصر داڑھی اور تمہاری گھنی داڑھی کا بھی ذکر کہیں قرآن میں ہے؟ تو حضرت علی معمولی شخصیت کے حامل نہیں تھے، وہ باب العلم تھے، مولا کائنات تھے، فاتح خیبر تھے، داماد پیغمبر تھے، شیر خدا تھے۔ ان کے سینے پر ہاتھ رکھ کر نبی نے فرمایا تھا اللہم اہد قلبا، اے اللہ علی کے سینے کو روشن فرما۔ تو اللہ نے علی کے سینے کو اتنا روشن فرما دیا کہ علی کا سینہ علم نبی کا مدینہ بن گیا۔ فما شکت تو غادر فی قضائی بین اسرائیل، میرے سینے میں اتنا علم جمع ہو گیا کہ اس کے بعد جب بھی دو آدمیوں کے درمیان میں فیصلہ کرتا ذرہ برابر مجھے کنفیوژن نہیں ہوتا، کوئی شبہ نہیں۔ حضرت علی فرماتے ہیں اس کا بھی بیان، اس کا بھی بیان قرآن میں موجود ہے۔ اس نے کہا پڑھ کے سنائی، حضرت علی نے برجستہ یہ آیت پڑھی، والولد الطیب یخرج نباته بإذن ربه والذی خبث لا یخرج إلا نکدا،
سرسن اور پاکیزہ زمین میں سبزے بہت زیادہ اگتے ہیں اللہ کے حکم سے، اور جو بنجر اور ناپاک زمین ہوتی ہے اس میں اکا دکا سبزے اگتے ہیں، تو میرا چہرہ پاکیزہ زمین کی طرح ہے، اسی لیے اس میں اللہ کے حکم سے خوب سبزے نکلے ہیں، اور تیرا چہرہ بنجر اور ناپاک زمین کی طرح ہے، اسی لیے اس میں اکا دکا سبزے اگتے ہیں۔ حضرت علی نے ایسا برجستہ اور برمحل جواب عطا فرمایا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت عبداللہ ابن عباس جو راس المفسرین ہیں، بچپن میں نبی کے وضو کے لیے انہوں نے پانی رکھا، اللہ کے نبی نے پوچھا کہ کس نے پانی رکھا، ازواج مطہرات میں سے کسی نے کہا کہ عبداللہ ابن عباس نے پانی رکھا، تو اللہ کے نبی کا دریائے کرم جوش مارنے لگا، اور آپ نے فرمایا اللہم علمہ الکتاب وفقہ فی الدین، اے اللہ انہیں کتاب اللہ کا علم عطا فرما اور انہیں دین میں فقیہ بنا دے، تو دین میں اتنے بڑے فقیہ بنے کہ راس الفقہا بن گئے، اور کتاب اللہ کا علم اللہ نے اتنا عطا فرما دیا کہ آپ خود ارشاد فرماتے ہیں بخاری کی حدیث ہے، لو ضالی قالوا غیری لوجدته فی القرآن، اگر میری اونٹنی کی رسی گم ہو جائے تو میں کتاب اللہ میں تلاش کر لوں گا کہ میری رسی کہاں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ اگر پوری کتاب اللہ میں دبئی تلاش کرنا چاہیں تو نہیں تلاش کر سکتے، انڈیا اور پاکستان تلاش کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے، جبکہ ہمارا ایمان ہے کہ قرآن میں ہر چیز کا بیان ہے، لیکن عبداللہ ابن عباس کو اللہ نے اتنا علم عطا فرمایا کہ اگر آپ کی اونٹنی کی رسی گم ہو جائے تو آپ کتاب اللہ میں تلاش کر لیں گے کہ میری رسی کہاں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہے وہ مسلمان جو قرآن عظیم کی تلاوت کرتے رہے، رمضان المبارک کے روزے رکھتے رہے، اور یہاں کے حفاظ کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز تراویح پڑھتے رہے، خوش نصیب ہیں وہ مسلمان جنہوں نے روزوں کا حق ادا کیا اور تراویح کا حق ادا کیا۔ اللہ کے نبی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی حدیثوں کے مضمون سے یہ ثابت ہے کہ ایک مومن کا روزہ اس طرح ہونا چاہیے کہ اس کے تمام اعضاء اور جوارح بھی روزہ دار معلوم ہو، اس شان سے وہ روزہ رہے کہ اس کی آنکھ بھی روزہ رکھے، اس کا ہاتھ بھی روزہ رکھے، اس کا پاؤں بھی روزہ رکھے۔ آنکھ کا روزہ یہ ہے کہ غیر محرم کی طرف نہ اٹھے، ہاتھ کا روزہ یہ ہے کہ غلط کاموں کے لیے یہ ہاتھ نہ اٹھے، پاؤں کا روزہ یہ ہے کہ ناجائز و حرام کاموں کی طرف یہ قدم نہ اٹھے۔ اس شان سے ایک مسلمان کو روزہ رکھنا ہے کہ اس کے جسم کا ہر حصہ روزہ رکھ۔ سبحان اللہ۔ انہوں نے اس انداز سے روزہ رکھا وہ قابل سر مبارک بات، اور الحمدللہ یہ قرآن عظیم وہ عظیم کتاب ہے کہ آج مغربی میڈیا یہ پرچار کر رہے ہیں کہ اسلام طاقت کے زور پر پھیلا، لیکن آپ تاریخ اور سیرت کی کتابیں پڑھ لیں آپ کو پتا چل جائے گا کہ اسلام طاقت کی بنیاد پر نہیں پھیلا ہے، بلکہ قرآن کی فصاحت و بلاغت کی بنیاد پر پھیلا ہے، نبی کے اخلاق اور کردار کی بنیاد پر پھیلا ہے۔ آپ کتاب اٹھائیے اور پڑھیے، حضرت طفیل بن عمر الدوسی اپنے قبیلے کے سردار ہیں، بہت پڑھے لکھے انسان ہیں، جب مکہ مکرمہ تشریف لائے منصورات میں یہ واقعہ موجود ہے، الادب الجمیل میں یہ واقعہ موجود ہے، آپ تشریف لائے، کفار مکہ نے آپ سے کہا کہ محمد کے قریب نہ جانا، ان کی باتوں میں جادو ہے، جو ان کے پاس جاتا ہے انہی کا ہو کر کے رہ جاتا ہے۔ حضرت طفیل بن عمر الدوسی کہتے ہیں کہ مجھ کو اتنا ڈرایا حشوت فی اذنی قرصفا خوفا من ان یبلغنی شیئ من کلامی، کہ میں نے ڈر کے مارے اپنے کانوں میں روئی کا پھاڑ ٹھونس لیا کہ کہیں چلتے پھرتے بھی ان کی کوئی بات میرے کانوں میں نہ۔ اللہ لیکن جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ ایک دن مسجد حرام کے پاس سے گزر رہے ہیں، صبح کا وقت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مصلی امامت پر قرآن عظیم کی تلاوت فرما رہے ہیں، اور اچانک قرآن عظیم کی بعض آیتیں ان کے پردہ سماع سے ٹکراتی ہیں اور دل کی دنیا بدلنے لگتی ہے۔ طفیل بن عمر الدوسی کہتے ہیں کہ میں پڑھا لکھا انسان ہوں، اس طرح دزدلی کے ساتھ اپنے کانوں میں روئی کا پہاڑ ٹھونس کر نہیں بول سکتا، میں سنوں گا کہ یہ انسان کا کلام ہے کہ اللہ کا کلام ہے، یہ کسی انسان کا بنایا ہوا کلام ہے یا منزل من السماء ہے۔ کانوں سے روئی کا پہاڑ نکال دیتے ہیں اور سے نبی اکرم کی تلاوت سننے لگتے ہیں، اور تلاوت کیا تھی؟ نبی کی زبان مبارک سے جب تلاوت ہو رہی ہے تو ایک ایک آیت کا ایک ایک لفظ ان کے دل میں اتر
میں تشریف لے جاتے ہیں اور طفیل بن عمر الدوسی خود ہی کساں کساں نبی کے حجرے تک پہنچ گئے، نبی کے قدموں پر سر رکھ کر اعلان کیا، یا رسول اللہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ آپ نماز میں جس کتاب کی، جس قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، یہ قرآن کسی انسان کا بنایا ہوا نہیں، یہ تو الہامی کتاب ہے، یہ منزل من السماء ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، ایسی فصاحت و بلاغت اور ایسی تاثیر دنیا کے کسی بھی کلام میں موجود نہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، اور میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ میں آپ کے اوپر مسلمان ہو رہا ہوں، اور کتاب اللہ کو تسلیم کرتے ہوئے، قرآن کو اللہ کا کلام مانتے ہوئے، میں آپ کی غلامی میں داخل ہو رہا ہوں۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، طفیل بن عمر الدوسی کو مسلمان بنانے کے لیے کیا تلواریں چلائی گئی تھی؟ کیا تیر و تبر کا استعمال ہوا تھا؟ کیا تشدد کے پہاڑ توڑے گئے تھے؟ ہرگز نہیں، صرف قرآن کی فصاحت و بلاغت کی بنیاد پر طفیل بن عمر الدوسی اتنا متاثر ہوئے کہ خود نبی کے قدموں پر اپنی گردن کو چھپا دیا، اور قرآن کے کلام الہی ہونے کا اعتراف کرتے ہوئے نبی کا کلمہ پڑھ لیا، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مسلمان۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اپنے عمل کو بھی صحیح رکھیے اور اپنے اعتقاد کو بھی صحیح رکھیے، اور اس دور میں عمل اور اعتقاد کو درست کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ مسلک اعلیٰ حضرت کو مضبوطی سے پکڑنا ہے۔ مسلک اعلیٰ حضرت صرف عقیدہ نہیں سکھاتا، مسلک اعلیٰ حضرت ہمیں عمل بھی سکھاتا ہے۔ آپ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی حیات زندگی کا مطالعہ کیجیے، حیات اعلیٰ حضرت میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کی زندگی کا جو آخری رمضان تھا، آپ بیمار تھے رمضان کے آنے سے پہلے، ذوف و نقاہت اس طرح پہنچی ہوئی تھی کہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت بریلی میں رہ کر روزہ رکھنے پر قادر نہیں تھے، لیکن نینی تال کی پہاڑی پر، کوہ بھوالی پر نسبتاً ٹھنڈے ٹھنڈا موسم ہوتا تھا، اور اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اپنے زمانے کے جلیل القدر فقیہ اور مجتہد تھے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی مجدد وقت تھے، اپنے حق میں انہوں نے فتویٰ دیا کہ بریلی میں رہ کر روزہ رکھنا تو ممکن نہیں ہے، لیکن نینی تال کی پہاڑی پر پہنچ کر روزہ رکھنا ممکن ہے، وہاں پہنچنا بھی ممکن، وہاں جا کر روزہ رکھنا بھی ممکن۔ اس لیے احمد رضا روزہ کی فرضیت ادا کرنے کے لیے نینی تال کی پہاڑی پر جائے گا، اور وہی پر روزہ رکھے گا۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اس شان سے بریلی سے روانہ ہوتے ہیں کہ آپ کے ساتھ میں کتابیں ہوتی ہیں، لکھنے والے ہوتے ہیں، بہت سارے قلم ہیں، آپ کے بہت سارے مشیر خاص ہیں۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی کوہ بھوالی پر رمضان سے اس لیے گزار رہے ہیں کہ آپ کے رمضان پر روزہ نہ چھوڑنے پائے۔ اعلیٰ حضرت بالکل کمزور ہو چکے ہیں، چلتے ہوئے مسجد میں نہیں جا سکتے، اعلیٰ حضرت دو دو آدمیوں کے سہارے سے مسجد میں پہنچ کر جماعت کے ساتھ نماز ادا کرتے، اور جب سہارے سے بھی اعلیٰ حضرت مسجد نہیں پہنچ پاتے تو اعلیٰ حضرت کرسی پر بیٹھ جاتے، اور چار آدمی آپ کی کرسی اٹھا کر مسجد کے دروازے پر لے جاتے، اور اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کرسی سے اترتے اور جماعت کے ساتھ کھڑے ہو کر نماز پڑھتے۔ اعلیٰ حضرت کی زندگی کا مطالعہ کرو تو پتا چلے گا کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی نے اپنی زندگی میں کبھی فرض روزے کو نہیں چھوڑا، کبھی نمازیں نہیں چھوڑی، نماز تو نماز ہے، اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کبھی جماعت کو بھی نہیں ترک فرما دیتے۔ اس شان سے انہوں نے فریضہ الہی کو ادا کیا ہے کہ وہ دنیا سے جا رہے ہیں لیکن آپ کی نماز قضا نہیں ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہمیں امام احمد رضا سے عمل بھی سیکھنا ہے، اور امام احمد رضا فاضل بریلوی نے جن عقائد کو اپنی کتابوں میں، کتاب و سنت کی روشنی میں واضح فرمایا ہے، ان عقائد کو مضبوطی سے پکڑنا ہے اور اس پر قائم رہنا ہے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی اس دور میں دین حق کی پہچان ہیں، اور بے شک بے شک امام احمد رضا فاضل بریلوی رب کی بارگاہ میں اس طرح مقبول ہے، اس طرح مقبول ہے کہ امام احمد رضا فاضل بریلوی کی زبان سے جو بات نکلتی ہے وہ بھی رب کی بارگاہ میں قبول ہو جاتی ہے۔ آپ بتائیے حیات اعلیٰ حضرت
حیات اعلی حضرت میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ بریلی شریف میں علم نجوم اور علم حیات میں بہت ماہر ایک عالم تھے جن کا نام ہے علامہ غلام حسین بریلوی. علامہ غلام حسین بریلوی یہ مولانا محمد حسین بریلوی کے والد ہیں جن کے پریس میں جن کا نام تلسمی پریس تھا اعلی حضرت کی کتابیں چھپتی تھیں. اعلی حضرت امام محمد رضا فاضل بریلوی کے والد کے دوست ہیں علامہ غلام حسین بریلوی. ایک دن اعلی حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئے, اعلی حضرت نے شایہ نشان استقبال کیا اور اعلی حضرت نے پوچھا کہ بتائیے بارش کا مزاج کیسا ہے. انہوں نے ستاروں کی چال دیکھی, ستاروں کی وضع دیکھی, کاغذ پر ایک زائچہ اور نقشہ بنایا اور فرمایا کہ اس مہینے میں بارش نہیں ہوگی, آئندہ مہینے میں بارش ہوگی. اعلیٰ حضرت نے فرمایا میرے رب نے چاہا تو اسی مہینے میں بارش ہوگی. انہوں نے کہا ستاروں کی چال بتا رہی ہے اس مہینے میں بارش نہیں ہوگی, ستاروں کی وضع بتا رہی ہے اس مہینے میں بارش نہیں ہوگی. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ میرے رب نے چاہا تو اسی مہینے میں بارش ہوگی. علامہ غلام حسین بریلوی نے کہا آپ ستاروں کی چال نہیں دیکھتے, ستاروں کی وضع نہیں دیکھتے, میرا بنایا ہوا نقشہ نہیں دیکھتے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میں ستاروں کی چال بھی دیکھ رہا ہوں اور ستاروں کو پیدا کرنے والے رب کی قدرت بھی دیکھ رہا ہوں. میرے رب نے چاہا تو اسی مہینے میں بارش ہوگی. انہوں نے کہا کہ علم نجوم کا قانون بتا رہا ہے اس مہینے میں بارش نہیں ہوگی, علم حیات کا قاعدہ بتا رہا ہے اس مہینے میں بارش نہیں ہوگی. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ علم نجوم اور علم حیات پر اتنا مضبوط ان کا عقیدہ ہے کہ یہ اللہ کی قدرت سے ایک لمحے کے لیے غافل ہو رہے ہیں اور انہیں پتا بھی نہیں چل رہا ہے. اعلیٰ حضرت عالم ربانی تھے, عالم ربانی فوراً ہدایت کا انتظام کرتا ہے. اعلیٰ حضرت کے سامنے ایک گھڑی لٹک رہی تھی, اس میں سوائی 11 بج رہے تھے. اعلیٰ حضرت نے پوچھا بتائیے گھڑی میں کیا ٹائم ہوئے ہیں. علامہ غلام حسین بریلوی نے کہا کہ گھڑی میں سوائی 11 بجے ہیں. اعلیٰ حضرت نے پوچھا 12 بجنے میں کتنا باقی ہے. انہوں نے کہا پونا گھنٹہ باقی ہے. اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ اگر پونا گھنٹہ نہیں گزرے گا تو کیا 12 نہیں بجے گا, 12 کی گھنٹی نہیں بجے گی. انہوں نے کہا ہرگز نہیں, جب تک پونا گھنٹہ نہیں گزرے گا نہ 12 بجے گا نہ 12 کی گھنٹی بجے گی. اعلیٰ حضرت کھڑے ہوئے, بڑی سوئی کو کھینچ کر 12 پہ کر دیا, فوراً 12 بن گیا, 12 کی گھنٹی بن گئی. اعلیٰ حضرت نے فرمایا آپ تو کہہ رہے تھے کہ جب تک پونا گھنٹہ نہیں گزرے گا نہ 12 بجے گا نہ 12 کی گھنٹی بجے گی. دیکھیے 12 بج گیا اور 12 کی گھنٹی بج گئی. علامہ غلام حسین بریلوی نے کہا کہ آپ نے بڑی سوئی کو کھینچ کر 12 پہ کر دیا اس لیے فوراً 12 بج گیا, 12 کی گھنٹی بج گئی. اگر یہ سوئی اپنی فطری رفتار سے چلتی تو پونا گھنٹہ گزرنے کے بعد ہی 12 بجتا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہی نقطہ تو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. میں نے بڑی سوئی کو کھینچ کر 12 پہ کر دیا, فوراً 12 بج گیا, 12 کی گھنٹی بج گئی, میرا پروردگار بھی جب چاہے میرے رب نے چاہا تو اسی مہینے میں بارش ہوگی, بلکہ اسی ہفتے میں بارش ہوگی, بلکہ ابھی بارش ہوگی. اتنا کہنا تھا کہ بارش ہونے لگی, بارش ہونے لگی. اتنی بارش ہوتی ہے کہ بریلی کی سرزمین جلتا رہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ اعلیٰ حضرت امام محمد رضا کی شان, اعلیٰ حضرت کی مقبولیت کا یہ عالم ہے کہ آپ کے راستے پر چلنا یہ جنت کے راستے پر چلنے کے برابر. مسلک اعلیٰ حضرت کوئی نیا مسلک نہیں, صحابہ کے راستے پر چلنے کا نام مسلک اعلیٰ. ایک کتاب کا نام اور اٹھائیے, یہ کلام امام احمد رضا. اس کتاب کے مصنف ہیں حضرت علامہ مفتی برہان الحق صاحب جبل پوری. یہ اعلیٰ حضرت کے خلیفہ بھی ہیں اور اعلیٰ حضرت کے مرید بھی ہیں اور اعلیٰ حضرت کے روحانی بیٹے بھی ہیں, کیونکہ بار بار اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ یہ میرے روحانی فرزند ہیں. جب اعلیٰ حضرت دوسری بار زیارت حرمین طیبین سے واپس آئے تو بمبئی سے پانی کے جہاز سے گئے تھے اور بمبئی پانی کے جہاز سے واپس آئے. مفتی برہان الحق صاحب جبل پور سے بمبئی پہنچ کر اعلیٰ حضرت کا استقبال کرتے ہیں اور چند دن اعلیٰ حضرت کے ساتھ رکتے ہیں. تو اعلیٰ حضرت ایک دن فرماتے ہیں کہ برہان میاں چلو آج باندرا چلنا ہے اور باندرا کے مجذوب صاحب سے ملاقات کر لیں. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا مفتی برہان الحق کو لے کر چلے
ادھر اعلیٰ حضرت وہاں سے چل رہے ہیں اور ادھر مجذوب صاحب کو خبر ہو جاتی ہے. مجذوب صاحب اپنے مریدین سے کہتے ہیں بہت بڑے عالم مجھ سے ملنے کے لیے آ رہے ہیں, اس لیے ان کی ضیافت کا انتظام کرو, ان کے لیے چائے کا انتظام کرو, ان کے لیے کافی کا انتظام کرو, ان کے لیے قہوے کا انتظام کرو. جیسے جیسے اعلیٰ حضرت قریب ہو رہے ہیں خانقاہ سے, ویسے ویسے اعلیٰ حضرت کی خوشبو بھی قریب سے قریب تر ہوتی جا رہی ہے. جب اعلیٰ حضرت خانقاہ کے قریب پہنچے, مجذوب صاحب کہتے ہیں قریب کی خوشبو آ رہی ہے, لگتا ہے عالم صاحب آ چکے ہیں, چلو باہر نکل کر ان کا استقبال کرتے ہیں. مجذوب صاحب باہر نکلے, اعلیٰ حضرت سے ملاقات ہوئی, اعزاز و اکرام کے ساتھ اعلیٰ حضرت کو لے کر اپنے حجرے میں آتے ہیں. سلام و مصافحہ کے بعد جب اعلیٰ حضرت کو لے کر آ رہے تھے تو لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح اعلیٰ حضرت کا وہ احترام کر رہے ہیں, اپنے حجرے میں بیٹھتے ہیں, اعلیٰ حضرت بیٹھتے ہیں, مفتی برہان الحق بیٹھتے ہیں, مریدین بیٹھتے ہیں, بڑے بڑے علماء بیٹھتے ہیں. مجذوب صاحب کی عادت تھی کہ آپ کی خانقاہ میں جب علماء آتے تو آپ متعین کر کے فرماتے, ان کو چائے پلاؤ, ان کو کافی پلاؤ, ان کو قہوہ پلاؤ. لیکن جب اعلیٰ حضرت پہنچے تو فرماتے ہیں کہ آپ کیا پینا پسند کریں گے, آپ کے لیے چائے بھی حاضر ہے, آپ کے لیے کافی بھی حاضر ہے, آپ کے لیے قہوہ بھی حاضر ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ مجذوب صاحب نے تینوں کا نام لیا ہے تو مجھے تینوں میں برکت نظر آ رہی ہے, میں تینوں پینا پسند کروں گا. ایک پیالی میں چائے ڈالی جا رہی ہے, اسی میں کافی ڈالی جا رہی ہے, اسی میں قہوہ ڈالا جا رہا ہے, اور اعلیٰ حضرت چمچے سے ہلا کر پی لیتے ہیں. جب اعلیٰ حضرت کی ضیافت ہو چکی تو مجذوب صاحب اور اعلیٰ حضرت میں گفتگو شروع ہو رہی ہے. مفتی برہان الحق کا بیان ہے, بہت دیر تک گفتگو ہوتی رہی اور بار بار میں کوشش کرتا رہا کہ ذرا یہ جان جاؤں کہ کس زبان میں گفتگو ہو رہی ہے, کس ٹاپک پر گفتگو ہو رہی ہے, کس موضوع پر گفتگو ہو رہی ہے. لیکن بار بار کوشش کے باوجود بھی میں ایک لفظ نہ سمجھ سکا کہ کس زبان میں بات ہو رہی ہے. یہ گفتگو عربی میں نہیں ہو رہی تھی, میں عربی جانتا ہوں, فارسی میں نہیں ہو رہی تھی, میں فارسی پڑھا ہوں, ہندی میں نہیں ہو رہی تھی, میں ہندی سمجھتا ہوں, اردو میں نہیں ہو رہی تھی, میں اردو جانتا ہوں. اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس زبان میں یہ بات کر رہا ہے. دیر تک گفتگو ہوتی رہی اور جب اعلیٰ حضرت کی گفتگو کمپلیٹ ہوئی تو اعلیٰ حضرت اجازت لے کر جانے لگے. جب اعلیٰ حضرت باہر جانے لگے, مفتی برہان الحق بھی انہیں کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں. ابھی چند قدم چلے تھے کہ مفتی برہان الحق کے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ اعلیٰ حضرت جن سے ملنے کے لیے تشریف لائے ہیں وہ کوئی معمولی بزرگ نہیں ہوں گے بلکہ اپنے زمانے کے بہت پہنچے ہوئے فقیر ہوں گے. چلو تنہائی میں بھی اپنے لیے دعا کرا لو. اعلیٰ حضرت کے پیچھے پیچھے جا رہے تھے اور فوراً بھاگ کر حجرے میں داخل ہو گئے. کہا حضور میرے لیے بھی کوئی دعا فرما دے, میرے لیے بھی نصیحت فرما دے. تو مجذوب صاحب نے کہا کہ تم مجھ سے نصیحت لینے آئے ہو؟ کہا ہاں حضور آپ ہی سے نصیحت لینے آیا ہو. تو مجذوب صاحب نے کہا سناؤ, میری تمہارے لیے یہی نصیحت ہے کہ جن کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے انہیں کے قدم با قدم چلتے رہو, جنت تک پہنچ جاؤ گے. ان کا راستہ جنت میں لے جانے والا مسلک اعلیٰ حضرت, کوئی نیا مسلک نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ مسلک اعلیٰ حضرت ہے, تابعین کے مسلک کا نام مسلک اعلیٰ حضرت ہے, غوث و خواجہ کے مسلک کا نام مسلک اعلیٰ حضرت. سبحان اللہ سبحان اللہ جاری رہے گا. سبحان امام احمد رضا فاضل بریلوی کی شان تو یہ ہے کہ جب حرمین طیبین کے بڑے بڑے علماء نے امام احمد رضا کی کتابوں کا مطالعہ کیا تو برجستہ انہوں نے کہا واللہ لو رآہ ابو حنیفہ النعمان لأقرت عیناہ ولجعلہ فی جملۃ الاصحاب. خدا کی قسم آج اگر امام اعظم ابو حنیفہ زندہ ہوتے اور اعلیٰ حضرت کی کتابوں کا مطالعہ فرماتے تو ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی اور اعلیٰ حضرت کو اپنے شاگردوں میں جگہ دے دے. امام ابو یوسف کے بغل میں بٹھاتے, امام محمد کے بغل میں بٹھاتے, امام فضل کے بغل میں بٹھاتے. یہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کی شان ہے. اور آپ کی بات تحریروں کو دیکھنے کے بعد حرمین طیبین کے بڑے بڑے علماء نے فرمایا واللہ لو قیل فیہ انہ مجدد ھذا القرن لکان حقا وصواب. خدا کی قسم اس کے بارے میں اگر یہ اعلان کر دیا جائے کہ یہ اس دور کا مجدد ہے تو یہ بات 100% صحیح ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بڑے فقہا جن مسائل میں حیران ہو جاتے, اعلیٰ حضرت امام احمد رضا اس کا فیصلہ کرتے ہوئے نظر آتے. میں آپ کو بتا دوں کہ حدیثوں میں بظاہر زبردست تعلق اور پکڑا ہوتا ہے اور عام آدمی اگر تقلید کو چھوڑ کر کے چاہے کہ ڈائریکٹ حدیث پر عمل کر لے
تو وہ حدیث پر عمل نہیں کر سکتا. اس لیے کہ دو حدیثیں جب آپس میں ٹکراتی ہیں تو ایک عام آدمی بلکہ پڑھا لکھا آدمی بھی پریشان ہو جاتا ہے کہ ہم اس حدیث پر عمل کریں گے اس حدیث پر عمل کریں. لیکن جو مجتہد ہوتا ہے وہ صرف حدیثوں پر نظر نہیں رکھتا، حدیثوں میں چھپی ہوئی فقہی نکات اور باریکیوں کو بھی اچھی طرح تلاش کر لیتا ہے. آئیے ہم اس کی ایک مثال آپ کے سامنے پیش کریں. امام آدم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے زمانے کے اتنے بڑے فقیہ تھے، اتنے بڑے فقیہ تھے کہ امام شافعی فرماتے ہیں الناس عیال فی الفقہ علی ابی حنیفہ من لم ینظر فی کتبہ لم یتفقہ فی الدین ولم یتبحر. یہ جتنے فقہا ہیں سب کے سب فقہ کے معاملے میں امام آدم کی اولاد ہیں اور امام آدم سب کے باپ ہیں. جس نے امام آدم ابو حنیفہ کی کتابوں کو پڑھا نہیں نہ فقیہ بن سکتا ہے نہ متبحر عالم دین بن سکتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک بے شک. لیکن امام آدم ابو حنیفہ کی بارگاہ میں بھی بڑے بڑے سوالات آتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنیے. نبی کی خدمت میں ایک صحابی حاضر ہوئے اور انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے مباشرت جائز ہے کہ نہ جائے. مباشرت کا معنی ہے شوہر اپنے برہنا جسم کو بیوی کے جسم سے ٹچ کرے لیکن ہم بستری اور غسل نہ. نبی اکرم نے فرمایا کہ جائز. وہ صحابی چلے گئے، دوسرے صحابی آئے، انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے مباشرت جائز ہے کہ نہ جائے. اللہ کے نبی نے فرمایا ناجائز ہے، ممنوع ہے. اب آپ کا سوال ایک ہے، سوال کی پوزیشن ایک ہے، سوال کی نوعیت ایک ہے، لیکن جواب دو طرح کا ارشاد ہو رہا ہے. ایک صحابی کے سوال کے جواب میں نبی فرماتے ہیں مباشرت جائز، دوسرے صحابی کے سوال کے جواب میں نبی فرماتے ہیں مباشرت ناجائز. اس دور کا بڑا سے بڑا محقق ہوگا تو وہ بھی فیصلہ نہیں کر سکتا کہ اس حدیث پر عمل کرنا چاہیے کہ اس حدیث پر عمل کرنا چاہیے. لیکن جس مسئلے کو کوئی حل نہیں کر سکتا اس کو امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں. امام اعظم کی خدمت میں بھی سوال ہوا کہ حضور آپ بتائیں روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے مباشرت جائز ہے کہ نہ جائز، کیونکہ نبی کی حدیثوں میں بظاہر زبردست تعارض اور ٹکراؤ ہے. ایک حدیث بتاتی ہے جائز، دوسری حدیث بتاتی ہے نہ جائز. تو آپ کیا فتویٰ دیتے ہیں؟ امام اعظم فرماتے ہیں کہ نبی کی حدیثوں میں کوئی ٹکراؤ نہیں، یہ تمہارے سمجھنے کا بھیر ہے. نبی کی خدمت میں پہلے نمبر پر جو صحابی حاضر ہوئے وہ بوڑھے صحابی تھے، بوڑھوں میں قوت شہوانیہ کم ہوتی ہے، وہ اپنے مزاج کو کنٹرول کر سکتے ہیں، اپنے جذبات کو قابو میں رکھ سکتے ہیں، تو ان کے لیے اللہ کے نبی نے فرمایا مباشرت جائز ہے. اور دوسرے نمبر پر جو صحابی حاضر ہوئے وہ نوجوان صحابی تھے، نوجوانوں میں قوت شہوانیہ زیادہ ہوتی ہے، وہ اپنے مزاج کو کنٹرول نہیں کر سکتے، اپنے جذبات کو قابو میں نہیں رکھ سکتے. اگر ان کو مباشرت کی اجازت دے دی جائے گی تو بات جمع تک پہنچے گی، روزہ بھی فاسد ہوگا، قضاء اور کفارہ بھی لازم ہوگا، سردن میں بابل فساد. نبی نے فرمایا کہ تمہارے لیے مباشرت جائز نہیں. تو حدیث میں کوئی ٹکراؤ نہیں، پہلی حدیث بوڑھوں کے لیے ہے اور دوسری حدیث نوجوان. اس طرح کی مثالیں ہم پیش کریں تو درجنوں مثالیں ہمارے دماغ. جو لوگ بات بات پر بخاری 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 چلاتے ہیں، ایک جلسے میں میں نے سوال کیا کہ تم صرف بخاری ہی کی حدیث پر عمل کرتے ہو؟ تو کہا ہاں ہم صرف بخاری کی حدیث پر عمل کرتے ہیں. میں نے کہا کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہو تو بیٹھ کر پیشاب کرتے ہیں؟ تو کہا بیٹھ کر پیشاب کرتے ہیں. میں نے کہا پوری بخاری شریف میں بیٹھ کر پیشاب کرنے کی ایک بھی حدیث دکھا دو. حضرت امام بخاری نے باب باندھا ہے باب البول قائما وقائلا، بیٹھ کر اور کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کا بیان. حذیفہ بن الیمان کی تین تین حدیثیں اس عنوان کے تحت ذکر کی ہیں، لیکن تینوں حدیثوں میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کا ذکر ہے، بیٹھ کر پیشاب کرنے کا ذکر نہیں ہے. بخاری شریف میں جو حدیث ہے سنیے غور سے. قتل نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبات قوم فبال قائما فدعا بماء وتوضا ومسح على ناصيته. حضور علیہ السلام قوم کے گھر کے پاس آئے، کھڑے ہو کر پیشاب کیا، پانی منگایا، وضو فرمایا اور اپنی پیشانی کے اگلے حصے پر مسح فرمایا. یہاں صاف صاف ذکر ہے کہ حضور نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا. تو بتاؤ تم بخاری کی حدیث پر عمل کرتے ہو تو کیسے بیٹھ کر پیشاب کرتے ہو؟ بخاری میں تو بیٹھ کر پیشاب کرنے کی کوئی حدیث نہیں، لیکن الحمدللہ ہم بخاری کی حدیثوں پر عمل کرتے ہیں، لیکن عام بن کر کے بخاری کی حدیثوں پر عمل نہیں کرتے، کیونکہ ہم نے امام بخاری کا نہیں رسول پاک کا کلمہ پڑھا ہے. جا
جہاں جہاں صحیح حدیث ملے گی وہاں وہاں ہم عمل کریں گے. بخاری میں صحیح حدیث ہوگی اس پر بھی عمل کریں گے, اور بخاری کے باہر حدیث ہوگی اس پر بھی عمل کریں گے. حضرت امام بخاری کو 100,000 صحیح حدیث یاد تھی, لیکن بخاری شریف میں 100,000 حدیثیں نہیں ہیں, کل 4,000 حدیثیں ہیں. تعلیمات کو ملا دیا جائے تو 6,000 حدیثیں ہیں, مقررات کو شامل کر لیا جائے تو کل 8,000 سے کم حدیثیں ہیں. تو جب 100,000 صحیح حدیثیں یاد تھی تو باقی حدیثیں کہاں چلی گئیں؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ صحیح حدیثیں جیسے بخاری میں ہے, مسلم میں ہے, ترمذی میں ہے, ابو داؤد میں ہے, نسائی میں ہے, ابن ماجہ میں ہے, باقی تمام کتابوں میں ہے. تو جہاں جہاں رسول پاک کی صحیح حدیث ملے گی وہاں وہاں ہم عمل کریں گے. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں, یہ حدیث بخاری میں نہیں ہے, بخاری کے باہر ہے لیکن صحیح ستہ میں ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہے, من حدثكم ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول قائما فلا تصدقوه فما كان يقول الا قائما. جو تم سے یہ روایت بیان کرے کہ حضور علیہ السلام کھڑے ہو کر پیشاب کرتے تھے اس کی تصدیق نہ کرنا, کیونکہ میرے سرکار نے جب جب پیشاب کیا ہے بیٹھ کر پیشاب کیا ہے, کبھی کھڑے ہو کر پیشاب نہیں کیا. تو اب بتائیے دنیا کا مسلمان تو اسی حدیث پر عمل کرے, حالانکہ یہ حدیث بخاری شریف میں نہیں ہے. مطلب یہ ہوا کہ ان دونوں حدیثوں میں بظاہر ٹکراؤ ہو رہا, لیکن جب بخاری شریف کی شرحوں کو آپ اٹھا کر دیکھیں, ابن حجر اسقلانی, امام اسقلانی, امام بدر الدین عینی نے اس ٹکراؤ کو دور کرنے کے لیے کیا صورت پیش فرمائی ہے, تو یہ محدثین فرماتے ہیں کہ بخاری شریف میں جو حدیث مذکور ہے وہ حالت عذر پر محمول ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں ایک مرتبہ سخت تکلیف تھی, تو سرکار نے اپنی امت کی تکلیف کا احساس کرتے ہوئے بیان جواز کے لیے اپنی امت پر رحمت کا دروازہ کھولنے کے لیے چند مرتبہ کھڑے ہو کر پیشاب کیا. آپ ذرا اندازہ لگاؤ, اگر سرکار نے ایسا نہ کیا ہوتا تمہارا ایکسیڈنٹ ہو جاتا, تمہارا پاؤں فریکچر کر جاتا, اس پر پلاسٹر لگتا اور تم بیٹھ کر پیشاب کرنے کی طاقت اور قدرت نہ رکھتے تو کیسا پیشاب کرتے؟ یہاں کے لیے سرکار نے وہ عمل پیش کیا ہے. لیکن جب کوئی عذر نہ ہو, کوئی تکلیف نہ ہو, کوئی پریشانی نہ ہو, تو سرکار نے حضرت عائشہ کے ذریعے جو روایت بیان کیا رہی ہے وہ عمل پیش کیا ہے کہ جب جب میرے سرکار پیشاب کرتے بیٹھ کر پیشاب کرتے, کبھی کھڑے ہو کر پیشاب نہیں. دونوں حدیثوں کا محمل الگ الگ. تو اس طرح کے تعارض اور ٹکراؤ کو دور کرنا ہر آدمی کے بس میں نہیں, لیکن امام احمد رضا کو اللہ نے وہ فقہی بصیرت, سبحان اللہ, سبحان اللہ جس مسئلے میں حیران ہو جاتے امام احمد رضا اس میں فیصلہ سناتے ہوئے نظر آتے تھے. آئیے ہم اس کی ایک مثال پیش کریں. حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی کی فقہی بصیرت کو دیکھیے. علامہ علاؤالدین حصکفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی کتاب میں ایک مسئلہ لکھتے ہیں, خوب سے بعض تحریروں کو ملانا جائز ہے لیکن اللہ کے کلام کو خوب سے ملانا ناجائز ہے. اور اسی کے نیچے یہ حدیث نقل فرماتے ہیں, القرآن احب الی اللہ من السماوات والارض ومن فیهن. قرآن اللہ کے نزدیک زمین و آسمان اور جو کچھ زمین و آسمان میں ہے سب سے زیادہ محبوب ہے. جب قرآن اللہ کے نزدیک ہر چیز سے زیادہ محبوب ہے تو اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد انہوں نے اشارہ فرمایا ہے کہ قرآن آیات کو بھی خوب سے ملانا ناجائز ہے. لیکن علامہ شامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جب در مختار کی اس عبارت پر حاشیہ تحریر فرمایا اور ان سے سوال ہوا کہ اس حدیث کی روشنی میں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہر چیز اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے, تو قرآن افضل ہے کہ رسول اللہ افضل ہے؟ تو حضرت علامہ شامی فرماتے ہیں کہ میں کچھ بھی نہیں کہوں گا کہ قرآن افضل ہے کہ رسول اللہ افضل ہے. حدیث سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ قرآن افضل ہے, لیکن یہ مسئلہ اختلافی ہے. الاحوط الوقت احتیاط اس میں ہے کہ توقع کیا جائے. نہ میں یہ کہوں گا کہ قرآن افضل, نہ یہ کہوں گا کہ رسول اللہ افضل. میرا مسلک ثبوت ہے, لیکن امام احمد رضا فاضل بریلوی کا علم دیکھو, جب جد المختار میں الاحوط الوقفوں پر حاشیہ تحریر فرماتے ہیں تو امام احمد رضا لکھتے ہیں, لا حاجت الى الوقف فان المساله واضحه بفضل الله تعالى وتوفيقه. مجھے چپ رہنے کی کوئی ضرورت نہیں, اللہ کے فضل و کرم سے یہ مسئلہ میرے اوپر بالکل واضح ہے. اگر قرآن سے مراد مصحف ہے
کیا جائے جو کاغذ اور روشنائی کا مجموعہ ہے تو یہ مخلوق ہے اور رسول پاک تمام مخلوقات میں سب سے افضل ہے اور اگر قرآن سے مراد کلام الہی لیا جائے تو کلام الہی اللہ کی صفت اور وہ قدیم نبی مخلوق اور حادث ہیں کوئی مخلوق اور کوئی حادث قدیم صفت کے برابر بھی نہیں ہو سکتا تو اسے افضل کیسے ہو سکتا ہے اس لحاظ سے کلام الہی افضل ہے اور رسول پاک معذور ہیں اور پھر آپ نے تقدیم پیش فرمائی کہ جن فقہا نے فرمایا قرآن افضل ہے ان کی مراد کلام الہی ہے اور جن فقہا نے فرمایا رسول اللہ افضل ہے ان کی مراد مصحف ہے اس لیے فقہا کے درمیان کوئی اختلاف ہے بس انہی باتوں کے ساتھ میں آپ کے درمیان سے رخصت ہو رہا ہوں مسلک اعلی حضرت اس دور میں حق و صداقت کی وجہ ہے دین حق کا نشان ہے یہ میں نہیں کہتا بڑے بڑے علماء فرمائیں طیبہ نے فرمایا علامہ مغربی فرماتے ہیں اذا جاء رجل من الہند فَسَقَلْنَاهُ عَلِي امام احمد رضا جب ہمارے پاس ہندوستان سے کوئی آدمی آتا ہے تو ہم اس سے امام احمد رضا کے بارے میں پوچھتے ہیں امام احمد رضا کا تذکرہ کرتے ہیں اس کے چہرے کو غور سے دیکھتے ہیں اگر اعلیٰ حضرت کا نام لینے سے چہرے پر خوشی ظاہر ہوتی ہے فَعَلِقْنَا أَنَّهُ مِنْ أَهْلِ سُنَّتِ وَالْجَمَعَةِ ہم سمجھ جاتے ہیں کہ اہل سنت والجماعت ہے اور اگر اعلیٰ حضرت کا نام لینے سے چہرہ بگڑ جاتا ہے فَعَلِقْنَا أَنَّهُ مِنْ أَهْلِ الْبِرِّ وَالطَّلَاقَةِ ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ بدعتی اور گمراہ ہے هَذَا هُوَ الْمِعْيَارُ عِنْدَنَا یہی ہمارے نزدیک سنیت کو پہچاننے کا معیار علامہ سید علی مالکی فرماتے ہیں نحن نعرفہ بتصنیفاتہ و تالیفاتہ حبہ علامت السنیہ و بغضہ علامت البدعہ ہم امام احمد رضا کو ان کی تصنیفات و تالیفات کے ذریعے پہچانتے ہیں ان سے محبت کرنا سنی ہونے کی طریقہ ہے ان سے علامت و سبحان اللہ اور اس میں کوئی شرعی خرابی بھی نہیں ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آیت المومن حب الانصار و آیت المنافق بغض الانصار مومن کی پہچان یہ ہے کہ انصار مدینہ سے محبت کرے اور منافق کی پہچان یہ ہے کہ انصار مدینہ سے دشمنی کرے اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے منتخب بندوں میں کچھ ایسا بھی ہوتے ہیں کہ ان کی محبت ایمان کی علامت ہوتی ہے اور ان کی علامت دشمنی یہ گمراہی کی دلیل ہوتی ہے انہیں محبت کرنے والوں میں امام احمد رضا فاضل بریلوی بھی ہے کہ ان سے محبت کرنا یہ مومن ہونے کی دلیل ہے اور ان سے عداوت و دشمنی کرنا یہ بدعتی اور گمراہ ہوتی ہے سبحان الحق یہ پوری مضبوطی کے ساتھ مسلک اعلیٰ حضرت پر ڈٹے رہو اور مسلک اعلیٰ حضرت عقیدہ بھی ہمیں سکھا رہا ہے عمل بھی اور عمل بھی ہمیں سکھا رہا ہے مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ اس وقت تک مکمل ہو ہی نہیں سکتا جب تک آپ نمازوں کی پابندی نہ کریں روزوں کی پابندی نہ کریں جھوٹ چوری اور غیبت سے نہ بچیں کیونکہ جب تک آپ برائیوں سے بچ کر اللہ کے حکم پر گردن نہیں جھکا دیں گے اس وقت تک مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ یہ اپنے حق کو نہیں پہنچ سکتا اعلیٰ حضرت اور بزرگان دین سے سچی محبت کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ ان کے راستے پر چلیے ان کے راستے پر چلیے انہوں نے جو پیغام ہمارے لیے چھوڑا ہے اس پیغام کو عام کیجیے نماز روزے کی پابندی کیجیے قرآن کی تلاوت کیجیے بد مذہبوں سے دوری اختیار کیجیے یہی ان بزرگوں کا پیغام ہے لحد میں عشق رخ شاہ کا سبحان اللہ سبحان اللہ نماز ہوئی تھی چراغ لے کے چلے تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا وہ کیا بھگ سکے جو یہ سراغ لے کے چلے واہ دعوانا الحمدللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد